बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि एक साल बाद भी स्मोक की रोकथाम के लिए ठोस इकदाम न किए जा सके। जिला भर में महकमा तहफ़ुज़ माहौलियात और दीगर इदारे भरपूर मुहिम के बावजूद 307 भट्टों में से सिर्फ 2 भट्टे ही ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर तब्दील कर सके, जबकि जिला भर के दीगर 305 भट्टाजात आलूदगी फैला रहे हैं। भट्टों के अलावा धुआं पैदा करने वाले दीगर ज़राए के खिलाफ भी मौसर हिकमत अमली बनाने के अहकाम जारी किए गए हैं। भावलपुर में मौसम सरमा की आमद के साथ ही स्मोक की लहर के खतरात मंडलाने लगे। महकमा तहफ्फुज़ माहौलियात और दीगर इदारे धुआं पैदा करने वाले ज़राए बंद करने के लिए मुतहर्रिक हो गया। गुज़श्ता साल धुआं पैदा करने वाले ज़राए खत्म करने के हवाले से कारकर्दगी सिर्फ कागजों तक महदूद रही। गुज़श्ता साल जिला भर के 307 भट्टों को ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर लाने के लिए भरपूर कोशिशें की गयी, लेकिन बात कागजी कार्रवाई से आगे न बढ़ सकी। महकमा तहफ्फुज़ माहौलियात और दीगर इदारों की भरपूर मुहिम के बावजूद जिला भर के 2 भट्टे ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर आ सके थे। जिला भर के हमाम भी आलूदगी फैलाने का सबब बन रहे हैं। गुज़श्ता साल आलूदगी का बायस बनने वाले मुतादिद हमाम भी सील किए गए। एक साल बाद भी स्मोक का सबब बनने वाले ज़राए कंट्रोल करने के लिए मुअस्सर इक़दामात ना किए जा सके। जिला भर में रवां साल भी 1 नवंबर से 20 दिसंबर तक भट्टों को बंद किया जाएगा। साल में महकमा तहफ्फुज़ माहौलियात और दीगर इदारों की फुर्तियाँ सिर्फ स्मोक के दिनों में ही देखने को मिलती हैं। बाकी पूरा साल आलूदगी कंट्रोल करने की मुहिम पर तवज्जो नहीं दी जाती, जिससे स्मोक की लहर में इजाफा हो जाता है। एक अरसे बाद मुल्तान के वाटरवर्क्स रोड के ग्रीन बेल्ट की भी सुनी गई। ग्रीन बेल्ट में नए मौसमी पौधे लगा दिए गए हैं। जी हाँ, वाटरवर्क्स रोड के ग्रीन बेल्ट में नए मौसमी पौधे लगाए गए हैं। एक अरसे बाद मुल्तान के वाटरवर्क्स रोड के ग्रीन बेल्ट की सुनी गई है। मुल्तान शहर की अहम शाहरा घंटाघर चौक के साथ वाके वाटरवर्क्स रोड ग्रीन बेल्ट की हालत अरसा दराज से खराब थी। ग्रीन बेल्ट की घास तक सूख चुकी थी, मगर अब पीएचए की जानिब से ग्रीन बेल्ट में नई घास और मौसमी फूल कलगा के पौधे लगा दिए गए हैं। चेयरमैन पीएचए का कहना था कि शहर के तमाम ग्रीन बेल्ट की हालत बेहतर बनाने के साथ साथ मौसमी पौधे भी लगाए जा रहे हैं। बहुत जल्द ग्रीन बेल्ट की लाइट फाल कर दी जाएंगी। यहाँ हम कलगा लगा रहे हैं, मौसमी पौधे लगाएंगे और यहाँ जो जितना भी है ग्रीन बेल्ट बना के कॉर्पोरेट घास लगा के इसको इंशाल्लाह मेंटेन करेंगे। इंशाल्लाह मैं जब तक हूँ मेरी तो कोशिश होगी मुल्तान का एक एक नुक्कर एक एक चप्पा ग्रीन हो जाए। शहरियों का कहना है कि पीएचए की जानिब से ग्रीन बेल्ट की हालत बेहतर करना एक अहसन इकदाम है। उम्मीद है कि शहर की तमाम ग्रीन बेल्ट की हालत भी बेहतर कर दी जाएगी। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इससे आज तक ऐसा काम नहीं हुआ जब से ये नहीं हो समझे जब से बख्तान बना होगा ना। और आप देखेंगे और 3 या 4 महीने के बाद ना पूरा मुल्तान आपको ग्रीन नजर आएगा। चेयरमैन पीएचए का कहना है आइंदा दिनों मुख्तलिफ ग्रीन बेल्ट में 4000 से जायद मौसमी पौधे लगाए जाएंगे। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ अली रियाज, मुल्तान। कुछ दीगर खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। यहाँ पर आपको बताएं कि अकवाम आलम को कश्मीर में भारतीय मजालिम से आगाह करने के लिए मुल्तान में ख्वाजा सराह भी सड़कों पर निकल आए। ख्वाजा सराह ने कश्मीर में होने वाले जुल्म और सितम के खिलाफ नारे भी लगाए। मजीद तफसीलात जानेंगे मोहसिन उल मुल्क से। जी मोहसिन, अपडेट कीजिएगा। मौजूद हूँ मुल्तान के नवाशहर चौक पर और जहाँ पर ये एहतजाज हर जगह हम देख रहे थे। इसकी मुनफरद बात ये है कि ख्वाजा सराह भी इस वक्त सड़कों पर निकल आए हैं अपने कश्मीरी बहन भाइयों के हक में, और ये नाजुक ख्वाजा सराह इस वक्त नाजुक तरीके से अपना प्रोटेस्ट एहतजाज जो है स्ट्रॉन्ग तरीके से रिकॉर्ड करवा रहे हैं। कुछ ख्वाजा सराह हमारे साथ हैं। क्या नाम है जी आपका? आप लोग तो धूप से बड़े नाजुक लोग होते हैं, आप तो इस वक्त बड़ी सारी फुटीकों को जलने के लिए तैयार हैं, क्या कहेंगे कश्मीरियों के लिए? मेरा नाम शाहनाबाद चानी है, ट्रांसजेंडर इंपावरमेंट नेटवर्क पंजाब की मैं सदर हूँ। हमें ये धूप कुछ नहीं कहती, हम तो चाह रहे हैं कि वक्त हुकूमत ऐलान करे, आर्मी चीफ साहब ऐलान करें, हम LOC तोड़कर वहाँ पर जाकर कश्मीर बहन भाइयों के लिए हम भी अपना खून देना चाहते हैं। लेकिन बात यह है कि अकवाम मुतहदा और UN जो है वो जो मुतहदा हमारी सरदादे हैं उनके कश्मीर को हल करवाए। फलस्तीन हो चाहे शाम हो, हर जगह जुल्म मुसलमानों पे हो रहा है, बंद होना चाहिए। हाँ जी, क्या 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 इस वक्त के साथ साथ है, क्या जज्बात है? आप लोगों में तो जज्बात ही बड़े बड़े सेंसिटिव। हम लोग चाहते हैं कि जो है ना जो जितनी बाकी आवाम सो चुकी है उन्हें भी साथ में जगाया जाए, हमें उन्हें होश दिलाने की जरूरत है। ठीक है, हम अपने पाकिस्तान जितने भी बहन भाई जितने कश्मीर में जुल्म और सितम में दबे हुए हैं हम उनके साथ हैं और हर कदम कदम के उनके साथ ही रहेंगे। ठीक है जी, ये एहतजाज इस वक्त जारी है और ये रैली जो है गामजन है अपने रोड की तरफ, और ये जो ख्वाजा सराह है इस वक्त कश्मीरियों से जारी यकजहती कह रहे हैं और इनका भी कहना है कि हम भी बॉर्डर पर जाने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जाली डिग्री के बाद जमशेद दस्ती की बस की नंबर प्लेट भी मुबैना तौर पर जाली निकली। अवामी राज पार्टी के चेयरमैन जमशेद अहमद दस्ती की बस को मुजफ्फरगढ़ पुलिस ने थाने में बंद कर दिया। जी हां, जमशेद दस्ती की बस की नंबर प्लेट मुबैना तौर पर जाली निकलने पर मुजफ्फरगढ़ पुलिस ने जमशेद दस्ती की बस को थाने में बंद कर दिया है। मुजफ्फरगढ़ से ताल्लुक रखने वाले अवामी राज पार्टी के चेयरमैन जमशेद दस्ती की जाली डिग्री के बाद बस की नंबर प्लेट भी मुबैना तौर पर जाली निकल आई। मुजफ्फरगढ़ पुलिस ने जमशेद दस्ती की बस पकड़कर बंद कर दी। पुलिस तर्जुमान का कहना है कि जमशेद दस्ती की बस को शाहजमाल के करीब चेकिंग के लिए रोका गया। चेकिंग के दौरान जमशेद दस्ती की बस की नंबर प्लेट जाली निकली, इसलिए जमशेद दस्ती की बस को बंद किया है क्योंकि कानून सबके लिए बराबर है। दूसरी जानिब अवामी राज पार्टी के चेयरमैन जमशेद दस्ती का कहना है कि ये बस अवाम के लिए मुफ्त चलती थी। गरीबों, मजदूरों और स्टूडेंट्स के लिए ये बसें चलती है। रीस वाले हमेशा झूठ बोलते हैं, फ्रॉड करते हैं, ये झूठ बोल रहे हैं। ये सिर्फ मौलाना फजल रहमान साहब के जलसे की हमायत के लिए ये इंतकामी कार्रवाई करें। इनकी रजिस्ट्रेशन असलियत सब कुछ डॉक्यूमेंट्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के नाम है। मैं अदालत में जाऊंगा, पहले भी अदालत ने छोड़ी थी, वो इदारे के जो सरबराह है वो ट्रस्ट के, वही जाएंगे अदालत में। जमशेद दस्ती ने कहा कि धरने में शिरकत के ऐलान के बाद कुछ लोग मुझसे खौफजदा हैं, मगर हम अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। आमिर डोगर, रोही, मुजफ्फरगढ़। अभी आपको बराह रास्त मुल्तान लिए चलेंगे, जहां पर सैयद वली मोहम्मद शाह अल मारूफ चादर वाली सरकार के 34वें उर्स के मौके पर नूरुल आरिफीन कॉन्फ्रेंस जारी है। जोड़कर ये दुनिया के लोग सुन रहे हैं, शायद भी शायद सुन रहे हो, सदा खान मुस्तफा भी सुन रहे हो, ये मेरी बात याद रखना। आज नियत कर लो चादर वाली सरकार के सालाना उर्स मुबारक पर ये जो पैगाम दे रहे हैं, नियत कर लो यार, जब पीरोजाम पीरी मुरीदी करेंगे, सनाखाने मुस्तफा माइक पर आकर मेरे आका की सनाखानी करेंगे, जब उलमाए किराम मिंबरे रसूल पर बैठकर कौला कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाएंगे, तो उनके दिल पर दो चीजों की मोहब्बत ना होगी, एक पैसे की, दूसरा शोहरत की। अल्लाह की इज्जत की कसम, ये आप कर लो तो मेरा ख्याल है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह, जब सना खान कहेगा, जब वो माइक से आया वो वली ना था, जब वो माइक से जाएगा वो वली बन जाएगा। माइक पे आने से पहले वो वली ना था, जब वो माइक छोड़ेगा वो अल्लाह का काफिर वली बन जाएगा। ये मेरे नबी की शान है यार। आज खुदा की इज्जत की कसम, चादर वाली सरकार एक शख्स आ गया और कहने लगा, हजूर मुझे इजाजत दो, मैं जानना चाहता हूं जी। आपने कहा ठहरो बाऊजी, इधर उधर देखा कोई शख्स नजर ना आया, इधर उधर देखा कोई शख्स नजर ना आया, कोई शख्स चादर वाली सरकार के जो सालाना उस मुबारक पे आए बैठे ना, ये तालीम है। मैं आपको बस चंद 10 मिनट में अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम कर दूंगा। चादर वाली सरकार के जो पीरो मुर्शिद थे हजूर सैयदना जमात अली शाह साहब, आपका ऐसा शहर अपने बेटे को आपने दिया तो मर्दे कलंदर बना दिया, मर्दे मुजाहिद बना दिया, मर्दे हक बना दिया। चादर वाली सरकार की खिदमत में मेरे दादा हजूर सैयदना चादर वाली सरकार की खिदमत में शख्स आया, सुनो आज के पीरो ये बात, सुनो आज के नाथानो ये बात, सुनो आज के उम्मते रसूल के लोगों, जो खुदा का नाम बेचते हैं, जो अल्लाह का नाम बेच रहे हैं, तवीज लिखते हैं दो नंबर। मैं अक्सर कह सकता हूं, कोई पीर तुम्हें हवा में, रात मेरे खिताब में कहा, कोई पीर अगर तुम्हें हवा में उड़ के भी दिखा दे, कोई मौलवी कोई ना खा तुम्हें हवा में उड़ के दिखाए और कहे मुझे मानो मैं अल्लाह का वली हूं, हम कहें तू रब का नाम बेचता है, तू रब के नाम पर हमारे लिए हमारे पास से नजराने बटोरता है, हम तुझे जादूगर तो तस्लीम करेंगे, अल्लाह का वली तस्लीम नहीं करेंगे। ये दीन था मोहम्मद रसूलुल्लाह का 1400 साल पहले का, जो आज हम भूल गए, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूल गए, अपने नबी के आंसुओं को भूल गए जो तुम्हारे लिए आपने बहाए, अपने नबी के किरदार को भूल गए। हिंदा आई आपकी खिदमत में, हिंदा जिन्होंने सैयदना अमीर हमजा का कलेजा चबाया, वो जब आई बाद में मुसलमान हो गई, जब मुसलमान हुई
तो आप उसके लिए भी चादर बिछाया करते थे। ये भी क्या कहते हैं, तूने मेरे चाचा का सैयदना अमीर हमजा का कलेजा चबाया है, बस आपने इतनी बात की क्या हिंदा, मेरे सामने ना आया कर, जरा सैड में होकर बैठा कर, जब तू सामने आती है मुझे अपने चाचा याद आ जाते हैं, मुझे अपने चाचा अमीर हमजा याद आ जाते हैं। यार उन्होंने कुर्बानी देकर उम्मत मुहम्मदी की खातिर अपनी जानों को, आज हम उनकी कुर्बानियां भूल गए। मेरे साथियों बस याद रखना, उन पीरों के साथ अपना दामन जोड़ना जो सही माने में अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात पर अमल कर रहे हैं। आज हम ये भी सोचते हैं यार दरगाहों पे नमाजें नहीं पढ़ी जाती हैं, दरगाहों पे अल्लाह और उसके रसूल की तालीमा, मैं कहता हूँ वो दरगाहें नहीं वो मंदिर हैं, वो दरगाहें नहीं वो क्या है, मंदिर है, हम उसके पैरोकार हैं। फिर हमें तनकीद का सामना हो जाता है, फिर यूनिवर्सिटी के लोग, पढ़े लिखे लोग खैनी सरकार के पास आ जाते हैं, घंटों लग जाते हैं हमें इनको कायल करते करते, घंटों, वो एक मिनट भी अपनी दुकानदारी ड्रामेबाजी, याद रखना अल्लाह का वली कभी मदारी नहीं होगा, अल्लाह का वली कभी मदारी नहीं होगा, अल्लाह का वली वो होगा जो कुरान और हदीस पर अमल करता। अगर कोई शख्स कुरान और हदीस पे अमल नहीं करता, तुम्हें उड़ के भी दिखा दे, तो उसको जादूगर मानना, अल्लाह का वली ना मानना, आने सुन्नत व जमात से उसका ताल्लुक ना जोड़ दिया करो। हमारा मतलब बहुत प्यारा मतलब है, हमारा मतलब वो है वो तमाम मतलबों को अपने गले लगाने वाला है, हमारा मतलब किसी के ऊपर अटैक नहीं करता। हाँ उस आने सुन्नत व जमात के अगर उलमाए खिराम किसी का दिल दुखाते हैं ना, तो उसका ताल्लुक भी आले सुन्नत वल जमात से नहीं है। याद रखना मेरी बात, आले सुन्नत वल जमात का खतीब वो होगा, आले सुन्नत वल जमात का पीर वो होगा जो लोगों को हर मतलब को अपने गले लगाए, किसी मतलब को बुरा ना कहे। अगर अपनी बात समझानी है कुरान और हदीस से ऐन मुताबिक समझाए और कहे हमारा कुरान ये कहता है, हदीस ये कहती है, प्यार के दीन के हक की दावत है, ताइफ में मेरे नबी को पत्थर मारे गए, क्या मेरे नबी ने उनके साथ जबर किया, जबरदस्ती की, मेरे नबी ने उस वक्त भी जबर ना किया। आपने कहा ना ना कोई बात नहीं, हम तबलीग करते रहेंगे, अल्लाह का नाम बुलंद करते रहेंगे, एक दिन आएगा ये काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी अमल करेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर भी अमल करेंगे। आगे चलते मेरे साथ, मेरे दादा हजूर की एक बात बता रहा था आपको, एक शख्स आया, एक शख्स कहने लगा हजूर मुझे इजाजत दो चादर वाली सरकार, मेरे दादा हजूर को कहने लगा हजूर मुझे इजाजत दो, आपने कहा ठहरो बाऊजी आपका तकिया कलाम था, बाऊ जी आपकी खिदमत में जब अहले तशरी आते, देवबंद आते, अहले हदीस आते और मसलक के मजहब के लोग आते, आप उनको दस्तरखान बिछाते, पहले रोटी खिलाते, पहले खाना खिलाते, प्यार से उनको गले लगाते, उनके माथे चूमते, माथे। आज हमने एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ना छोड़ दिया, एक दूसरे की मस्जिदों में जाना छोड़ दिया, यही मेरे नबी के आंसुओं का बदला दे रहे हो, यही मेरे नबी की उस बात का। सुल्तान सैयद वली मोहम्मद शाह अल मारूफ चादर वाली सरकार के 34वें उसके मौके पर नूरुल आरफीन कॉन्फ्रेंस और चादर वाली सरकार कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है, जिसमें सैयद वली मोहम्मद शाह सानी खिताब कर रहे हैं। लैया में पीर तरीकत अजीम सूफी बुजुर्ग पीर गुलाम हसन सुहाग के अजीम उर्स मुबारक का आखिरी रोज जारी है, इसी हवाले से तफसीलात हासिल करेंगे जाहिद सरफराज से। जी जाहिद अपडेट कीजिएगा, क्या मनाजिर है दरगाह पर, आए अल्लाह की दरबारों पर जो जायरीन और अकीदत मंदों का सिलसिला है वो तो 24 घंटे जारी रहता है, मगर उस मुबारक के मौके पर जो है इन अकीदत मंदों और जायरीन की जो आमद का सिलसिला होता है उसमें इजाफा हो जाता है। इस सिलसिले में मौजूद हूँ हजरत पीर अहमद हसन सिवाग रहमतुल्लाह अलैह के असीम उर्स मुबारक के मौके पर, आज जो है तीसरा रोजा आखिरी रोजा, इस वाले से अगर बात की जाए तो आज भी जो जायरीन अकीदत मंदों का सीर तादाद जहाँ पर आ रही है, और इस वाले से यहाँ पर जो है मुख्तलिफ जो महफिल है जो हमदो नात और
جو مقررین اپنے خطابات ہیں وہ بھی آج بھی جاری رکھنے والے اس والے سے، اگر یہاں پر مرد و خواتین اور چھوٹے جو بچے ہیں وہ بھی دور دراز سے پنجاب کے مختلف اضلاع سے یہاں پر آئے ہیں اور یہاں پر زیارات کے ساتھ ساتھ اپنی جو منتیں مرادیں وہ بھی یہاں پر مانگ رہے ہیں۔ اس وجہ سے اگر بات کی تو آج جو تیسرے روز جو ہے یہاں پر رات کے وقت جو ہے حمد و ناز کی محفل کا انعقاد کیا گیا، تو آج تیسرے روز جو ہے مختلف جو علماء کرام جو ملک بھر سے علماء کرام یہاں پر آئے ہیں تو ان کی جو تقریر ہیں وہ جاری ہیں۔ اس وجہ سے جہاں پر جو ہے آج آخری روز کے بعد جب یہ اس مبارک تقریبات اسلام پذیر ہوں گی تو اس کے بعد جو زائرین ہیں وہ اپنی منتیں مرادیں مانگنے کے بعد جو ہے واپس اپنے گھروں کی ان کی روانگی کا سلسلہ وہ بھی شروع ہو جائے گا۔ اس وجہ سے جب ہماری نقید مندو سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ حضرت پیر غلام حسن سواگ رحمۃ اللہ علیہ کی اسویں جو اس عصیمہ جو عرس مبارک ہے اس عرس مبارک میں ہم دور دراز سے آتے ہیں، اپنی منتیں مرادیں لے کر آتے ہیں، وہ اب دعائیں مانگتے ہیں، جو ہماری دعائیں جو ہوتی ہیں وہ پوری ہوتی ہیں۔ اس وجہ سے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم جو ہر سال جہاں سے آتے ہیں ہماری جو نسلیں ہیں جو ہماری مختلف پشتوں سے یہ آمد کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور اس حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو اب اس مبارک جو اختتامی دعا کے بعد ہم واپس روانہ ہو جائیں گے اور اگر زندگی رہی تو پھر جو اگلے سال پھر واپس آئیں گے۔ جی ملتان میں حضرت چادر والی سرکار کے 34 روز کا آخری روز ہے، اس کے آخری روز بھی لنگر بنانے کی تیاری چل رہی ہے۔ تفصیلات بتا رہی ہیں الاسبا سے۔ ٹھیک ہے الاسبا جی، بالکل حضرت چادر والی سرکار کے 34 اور اس کا آخری روز عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے، آخری روز بھی لنگر بنانے کا جو ہے سلسلہ جاری ہے۔ ادھر 100 دیگے جو ہیں ابھی بھی تیار کی جا رہی ہیں جو عقیدت مندوں میں تقسیم کی جائیں گی، مزید جو ان کو تیار کر رہے ہیں ان میں سے فرحان میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ مرکزی آستانہ عالیہ چادر والی سرکار کی جانب سے اس مبارکی میں آنے والے زائرین کے لیے لنگر تیار کیا جا رہا ہے، یہ بھی تقریباً 100 دیگ تیار ہو رہی ہے جو ابھی دوپہر کے کھانے کے لیے ہم تیار کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کل دودھ کی سبیل بھی ہوگی، انشاءاللہ 20 من دودھ جو ہے وہ ہم انشاءاللہ پوری سبیل یہاں پہ چلے گی۔ تو ہم جی چائے کے لیے دیگے ہماری تیار ہیں، تقریباً 10 من دودھ کی ہم یعنی کہ چائے زائرین کے لیے، کیونکہ تھکاوٹ کے شکار ہوتے ہیں سفر کی وجہ سے، تو چائے ان کے لیے 10 من دودھ کی چائے اور 20 من کی ہم انشاءاللہ دودھ سبیل چلائیں گے۔ جی جی بالکل، جو دور دراز سے زائرین آ رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ لنگر تیار کیا جاتا ہے اور ساتھ میں جو ہے چائے بھی تیار کی جا رہی ہے۔ 10 من جیسا کہ انہوں نے بتایا بھی یہ تیار کر لیا جائے گا اور زائرین میں تقسیم کیا جائے گا، اور اس کے بعد دودھ کی بھی سبیلیں لگائی جائیں گی۔ 20 من آج اس کا آخری روز ہے، یہاں پہ دور دراز سے لوگ آ رہے ہیں، زائرین آ رہے ہیں، عقیدت و احترام سے آخری روز بھی منایا جا رہا ہے، اور یہ جو لنگر تیار کیا جا رہا ہے یہ انہیں زائرین میں تقسیم کیا جائے گا۔ شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ دوسری جانب لودھرا میں پیشی پر جانے والے شخص پر مخالفین کی جانب سے مبینہ تشدد کا معاملہ ہے، موضع دیسی کا محمد قاسم انصاف کے لیے دربدر ہے۔ محمد قاسم کا کہنا ہے کہ پولیس تشدد کرنے والے ملزمان کو گرفتار نہیں کر رہی۔ اس نے مزید کہا کہ ڈی ایس پی نے دفتر بلا کر ملزمان سے صلح کرنے کا مشورہ دیا ہے، جبکہ دوسری جانب پولیس حکام کا کہنا ہے کہ میڈیکل رپورٹ پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، ملزمان عبوری ضمانتوں پر ہیں، تفتیش میرٹ پر کی جا رہی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لودھرا سے، جہاں پر پیشی پر جانے والے شخص پر مخالفین کی جانب سے مبینہ تشدد کے معاملے پر موضع دیسی کا محمد قاسم انصاف کے لیے در بدر ہو گیا ہے۔ جہانیہ سے ہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے، جہاں پر ہائی وے پر بس اور آئل ٹینکر میں تصادم ہوا، حادثے میں 6 افراد زخمی ہو گئے ہیں، زخمیوں کو ٹی ایچ کے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ 2 افراد کی حالت تشویشناک ہونے پر نشتر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، مسافر بس صادق آباد سے لاہور جا رہی تھی، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جہانیہ سے، جہاں ہائی وے پر بس اور آئل ٹینکر میں تصادم پیش آیا، حادثے میں 6 افراد زخمی ہو گئے، زخمیوں کو ٹی ایچ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ 2 افراد کی حالت تشویشناک ہونے پر نشتر اسپتال ملتان میں منتقل کر دیا گیا۔ ڈیرہ غازی خان میں فرید آباد کالونی میں سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے کے باعث گندا پانی گلیوں میں جمع ہو گیا، شہری علاقہ کو شدید پریشانی کا سامنا ہے، تفصیلات جانتے ہیں آشر اشفاق سے۔ جی آشر اپڈیٹ کیجیے گا۔ اس ٹائم ہم موجود ہیں فرید آباد کالونی کے اندر بلاک نمبر 18 میں، یہاں پر سیوریج کا مسئلہ مزید بڑھتا جا رہا ہے، کم ہونے کی بجائے یہاں پر جو لوگ ہیں تمام لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، گلیاں یہاں پر تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں، جبکہ بدبو اور تعفن نے اہل علاقہ کا جینا محال کر کے رکھ دیا ہے۔ شہری کچھ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سر بتائیے گا کیا وجہ ہے، آخر صفائی کیوں نہیں کی جا رہی اور کیا مسائل آپ کو درپیش ہیں؟ میونسپل کارپوریشن کا عملہ آج تک یہاں پر واپس نہیں آتا، کئی دفعہ انہیں شکایت کر چکے ہیں لیکن وہ کام کرنے کے لیے کارپوریشن والے بالکل تیار ہی نہیں ہیں،
ہمارے بچے دو دو تین تین دن تک سکول نہیں جا سکتے، ہم دفتر جاتے ہیں ہم پاؤں پر شاپر باندھ کر باہر نکلتے ہیں گھر سے، اتنا ہمارے لیے مشکل ہے، ہم نماز پڑھنے کے لیے بھی نہیں جا سکتے گھر سے، باہر نہیں نکل سکتے۔ جی بالکل، بہت مشکلات ہیں، گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے، باقاعدہ طور کے اوپر تمام لوگ اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ چکے ہیں، جبکہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ بھی گھروں میں محصور ہو کر رہ چکے ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے لیے باہر نہیں جا سکتے اور نہ ہی یہاں پر گزرنے کا راستہ موجود ہے، جس کے باعث تمام کے تمام لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور یہی مطالبہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ یہاں پر سیوریج کے نظام کو بہتر کیا جائے تاکہ یہاں کے لوگوں کو مشکلات جو ہیں وہ کم ہو سکیں۔ جی بہت شکریہ آشر اشفاق ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کوٹہ دکھے لنک بخاری روڈ پر واقع پل انتظامیہ کے دم دلچسپی کے باعث خستہ حال ہو گیا ہے، حادثات معمول بن چکے ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں تیمور اثر۔ جی تیمور، آج بالکل اس وقت میں موجود ہوں بخاری روڈ پھٹے والی پل پہ، یہ صورتحال ہے کہ یہ روڈ آمد و رفت والا ہے لیکن یہاں پر جو پل ہے وہ عرصہ دراز سے خستہ حال ہے، پل کی جو دیواریں بنائی گئی تھی وہ بھی اس وقت جو ہے ٹوٹ چکی ہیں اور یہ سنگل پل ہے، یہاں سے ہیوی ٹریفک گزرتی ہے اور پل چھوٹا ہونے کی وجہ سے یہاں پر جو ٹریفک ہے وہ بھی کئی کئی گھنٹے یہاں پر جام رہتی ہے اور جو پل کی دیواریں ہیں یہ نہ ہونے کی وجہ سے آئے روز یہاں پر جو حادثات ہیں وہ معمول بن چکے ہیں، موٹر سائیکل اور جو رکشے ہیں وہ اس نہر میں گر جاتے ہیں اور سکول کے جو بچے اور بچوں کا جو رکشے گزرتے ہیں ان کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ یہاں کے لوگ بھی موجود ہیں جو یہاں سے گزرتے ہیں، جن کو یہ مسائل ہے، کب سے یہ مسئلہ چل رہا ہے اور کیا کیا یہاں سے مسائل ہیں؟ یہ پچھلے کچھ 40 سال پرانے شہر کے سینٹر میں جگہ ہے، نہر ہے پانی والی اور اس کی سائڈ کی دیواریں بالکل نہیں ہیں، صبح کے ٹائم سکول کے بچوں کے رکشے وغیرہ گر جاتے ہیں، کئی بار رات کو موٹر سائیکل وغیرہ اندر گر جاتی ہیں اور متعلقہ انتظامیہ چیئرمین کمیٹی اور ایم پی ایم این اے صاحب خاموش ہیں، جبکہ ان کو ہزاروں بار اپلیکیشنیں بھی دے چکے ہیں اور اس کے علاوہ ٹرک وغیرہ گزرتے ہیں، سامنے مسجد ہے اور اوپر بجلی کی تارے ہیں، اس یہاں پہ کوئی انتظامات وغیرہ نہیں ہے، جبکہ سب نے دیکھ۔ بالکل، آپ بتائیے گا سنگل پل ہے جبکہ یہاں پہ جو روڈ بلاک ہو جاتا ہے، کیا کیا مسائل ہیں؟ ایک تو ٹریفک بلاک ہوتی ہے، دوسرا یہاں پہ پنجاب اکیڈمی ہے، اسکول ہیں، بچوں کو مشکلات ہوتی ہیں اور اسکول جانے والے بچے ہیں ان کو شدید مشکلات ہیں۔ جب سے میں نے ہوش سنبھالا یہ پل بنا ہوا ہے، یہ جب ٹوٹتا ہے دیواریں کھڑی کر کے چلے جاتے ہیں لیم ایکسکیوز دے کے اور یہ پل بڑا ہی نہیں کرتے، ان کو چاہیے کہ یہ ڈبل پل بنائے پراپر اس طرح کہ تاکہ ڈبل ٹریفک ایزیلی گزرے اور بچوں کا یہاں پہ خیال رکھا جائے۔ جی بالکل، جو اس پل کی دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں ان کو بھی ٹھیک کیا جائے اور اسی کے ساتھ اس پل کو ڈبل کیا جائے، کیونکہ یہ پل یہاں پر سنگل ہے، ہیوی ٹریفک گزرتی ہے، یہاں سے کراسنگ نہیں ہو سکتی، ایک لین جو ہے قطار اس کو ٹریفک کو روک دیا جاتا ہے، دوسری جو قطار ہوتی ہے اس کو روانہ کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر حادثات اور یہ ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا ہے۔ شہریوں کا یہاں کے اپنے منتخب نمائندوں اور انتظامیہ سے مطالبہ ہے کہ اس پل کی مرمت بھی کرائی جائے اور ساتھ پل کو ڈبل کیا جائے تاکہ یہاں سے آسانی سے سکول کے بچوں کے رکشے اور جو ٹریفک ہے وہ گزر سکے۔ جی جی ٹھیک ہے تیمور اثر، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایک طرف اپوزیشن جماعتیں حکومت کے خلاف احتجاج کا پلان بنا رہی ہیں، جبکہ دوسری جانب ڈاکٹرز اور ٹیچرز کے بعد ریٹائرڈ ملازمین نے بھی گروپ انشورنس پر حکومت کے خلاف تبلے جنگ بجا دیا۔ مزید تفصیلات محسن الملک سے۔ حکومت کے خلاف ایک اور طبقہ بھی روڈز پر نظر آ رہا ہے اور یہ طبقہ ریٹائر ملازمین کا ہے، وہ سینئر سٹیزنز اس احتجاج میں شامل ہیں جو کہ ریٹائرمنٹ کے بعد سکون کی لائف جنہوں نے گزارنی تھی، لیکن ان کا ایشو یہ ہے کہ گروپ انشورنس کے پیسے حکومت کھا چکی ہے اور یہ اس وقت مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کے پیسے تھے، انہوں نے جو پوری زندگی کٹوائے ہیں اور وہ پیسے نہیں مل رہے ہیں۔ ہاں جی، کیا کب تک یہ احتجاج جاری رہے گا اور یہ کیوں نہیں دے رہی حکومت پیسے؟ حکومت نے اس سلسلے میں قانون سازی میں نہیں، قانون میں ایک ترمیم ہونی ہے جو حکومت ترمیم نہیں کر رہی، صوبائی اور وفاقی حکومت جو ہے وہ جب تک ترمیم نہیں کرتی اس وقت تک، چونکہ کے پی کے کی حکومت اور بلوچستان کی حکومت اپنے قانون میں ترمیم کر چکی ہیں کہ امپلائیز کو ان کی جو انشورنس کی رقم تمام عمر ان کی تنخواہوں سے کٹوتی کی جاتی ہے وہ انہیں ریٹائرمنٹ کے وقت ملنی چاہیے، وہ صرف مرنے والوں کے لواحقین کو تو دیتے ہیں، زندہ رہنے والوں کو نہیں دیتے، جن کی تعداد رقم جو ہے ہر ملازم کی رقم لاکھوں کی تعداد تک جاری رہے گا یہ احتجاج؟ آج ہمارا ٹوکن احتجاج ہے، اس کے بعد ہم ڈسپرس ہو جائیں گے، اگر ہماری نہ سنی گئی تو پھر یہ احتجاج کا دائرہ کار نہ صرف بڑھا دیا جائے گا بلکہ غیر معینہ مدت تک ہم احتجاج کرنے کو بھی تیار ہیں۔ یہ بزرگ لوگ ہیں اور یہ ٹوکن احتجاج ہے تو یہ بہت بڑا احتجاج ہے، اور اگر یہ ایسا ٹوکن احتجاج ہے، اگر یہ لوگ اپنی آئی پہ آگے تو اس سے زیادہ لوگ بھی آ سکتے ہیں، تو حکومت
کو یہ میسج ہے، سافٹ میسج ہے ابھی اس وقت ان بزرگ شہریوں کی طرف سے، وہ ریٹائر ملازمین جنہوں نے اپنی جمع پونجی اس وقت حکومت کے کو دی ہوئی ہے اور وہ لینا چاہ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہم مر مٹنے کے لیے بھی تیار ہیں، یہ احتجاج جاری ہے ابھی بھی۔ جی ٹھیک ہے محسن الملک، بہت شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب بہاڑی میں پنجاب کی پہلی ماڈل فیملی کورٹ کا افتتاح کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سردار محمد شمیم خان 4:30 بجے وہاڑی پہنچیں گے۔ جی ہاں، وہاڑی میں پنجاب کی پہلی ماڈل فیملی کورٹ کا افتتاح کیا جائے گا، تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ تفصیلات حاصل کریں گے ماہر عمران سے۔ جی عمران کہیے گا، تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، کب تک پہنچیں گے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ؟ جی بالکل، اس وقت ہم اسی ماڈل فیملی کورٹس کے باہر موجود ہیں جہاں پہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سردار محمد شمیم خان جو ہیں کچھ دیر بعد یہاں پہ پہنچیں گے، اور ذرائع کے مطابق ان کی آمد کا جو وقت ہے وہ تقریباً 4:30 بجے جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ اس وقت ان کی انتظار جو تیاریاں ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں، وکلا بھی یہاں پہ موجود ہیں، جیسے ہی وہ آئیں گے سلامی کا اور دیگر جو تقریب کے مختلف مراحل ہیں جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوگا۔ یہاں پہ صدر ڈسٹرکٹ بار شکیل احمد تارڑ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، جنرل سیکرٹری اور وکلا بھی موجود ہیں، جن کی سالانہ اشائیہ کی بھی تقریب ہے، انہوں نے دعوت دی تھی چیف جسٹس صاحب کو، انہیں سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم سر، ایک تو خوشخبری ہے یہاں کے لوگوں کے لیے، کیا سمجھتے ہیں فیملی ماڈل کورٹس کا قیام کتنا ان یہاں کے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور چیف جسٹس کی آمد کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہماری خصوصی دعوت پہ چیف جسٹس صاحب آج تشریف لا رہے ہیں فیملی کورٹ اور گارڈین کمپلیکس جو ہے اس کا افتتاح کرنے کے لیے۔ تو یہ ایشین بینک کے ذریعے سے ایک ایڈ آئی تھی، اس کے ذریعے سے پورے پنجاب میں یہ اسپیشلی فیملی کورٹس کو جو ہے ان کو کنسٹرکٹ کیا گیا اور فنکشنل کرنے کی ایک کوشش کی ہے۔ یہ فرسٹ ٹائم وہاڑی کی وہ فیملی کورٹ ہے جس کو چیف جسٹس صاحب اپنے ہاتھوں سے افتتاح کر رہے ہیں، یہ وہاڑی بار کے لیے بہت بڑی اعزاز ہے۔ جنرل سیکرٹری صاحب بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا چوہدری صاحب کہ کیا جب آنے کے بعد وکلا کیا لایا اجلاس میں؟ 4:30 بجے قریب پنڈال ہمارا سج ہوگا، 4:30 بجے قریب ہماری نا سالانہ اینول فنکشن جو ہے سٹارٹ ہو جائے گا۔ اس میں یہ ہے کہ سپیچز ہوں گی مختلف، سب سے اینڈ پہ چیف جسٹس صاحب کا خطاب ہوگا، پھر اینول ڈنر کے حوالے سے جو ہمارے مختلف جو انتظامات ہیں وہ مکمل ہوئے ہیں، اس میں وہ ڈنر پھر ہوگا۔ جی بالکل، تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، اور یہاں وہاڑی کے شہریوں کے لیے یہ ایک بڑی خوشخبری بھی ہے۔ گارڈین فیملی کورٹس کا علیحدہ جو کمپلیکس بنایا گیا ہے، 3,70,00,000 روپے سے زائد لاگت سے بنا گیا۔ بہت شکریہ مہار عمران، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ملتان میں سید ولی محمد شاہ المعروف چادر والی سرکار کے 34 عرس کے موقع پر نور العارفین کانفرنس اور چادر والی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ پاکستان میں جتنے بھی الیکٹرانک میڈیا کے تھرو یہ جو دیکھ رہے ہیں مسلمان، میری مائیں میری بہنیں، جن جن لوگوں نے اپنے گھروں میں ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں، اللہ ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمانا، ان کی غلطیوں کو معاف فرمانا، ان کی گستاخیوں کو معاف فرمانا، یا اللہ ہمارے پاکستان کو ترقی عطا فرمانا، ہماری پاک فوج کو ترقی عطا فرمانا، ہماری پاک فوج کی حفاظت فرمانا، جتنے بھی ہمارے پاک فوج کے سپاہی پاکستان کی خاطر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے خاطر قربان ہوئے، شہادتیں دی، یا اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا، ان کے بیوی بچوں کو صبر عطا فرمانا، صبر کرنے پر اجر عطا فرمانا، یا اللہ ہماری پاک فوج کے جتنے بھی سپاہی اس ٹائم بارڈر پہ ہیں، آفیسر بارڈر پہ ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرمانا، ہماری پولیس کی حفاظت فرمانا، پاکستان کی پولیس کی حفاظت فرمانا، یا اللہ بالخصوص ہمارے ایس ایچ او صاحب، ہمارے بالخصوص بور گیٹ کی جو نفری ہے، جنہوں نے 3 دن ہو گئے، جنہوں نے اللہ کی مخلوق کو جو سکورٹی فراہم کی، ہم ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، ان کے ڈی ایس پی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے ایس پی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ڈی سی او صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جن کے دل اتنے نرم ہیں، محبت کرتے ہیں وہ اللہ کی مخلوق سے، اللہ ان کی حفاظت فرمانا، اللہ ان کے بچوں کی حفاظت فرمانا، ان کے اہل خانہ کی حفاظت فرمانا، اللہ چادر والی سرکار کے جتنے بھی عقیدت مند پوری دنیا میں یہ جو دعا سن رہے ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرمانا، اللہ انہیں
صحیح معنی میں چادر والی سرکار کے نقشے قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمانا. یا اللہ بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمانا. دعا فرمائیں پاکستان کے جتنے بھی ہمارے خفیہ ادارے ہیں, جتنے بھی ہمارے انٹیلیجنٹ کے ادارے ہیں, خفیہ ہماری جماعتیں ہیں, خفیہ ہماری ٹیم ہے جو صبح و شام ہماری حفاظت کے لیے اپنے بچوں کو رات دن ہماری خاطر سڑکوں پہ رہتے ہیں. اللہ ان کے بچوں کی حفاظت فرمانا, ان کے اہل خانہ کی حفاظت فرمانا, ان کو ہر زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرمانا, آفات سے محفوظ فرمانا, ان کو ترقی عطا فرمانا, ان کو شہرت عطا فرمانا. بالخصوص ہمارے لیاقت علی صاحب, ایس ایچ او صاحب بور کے تھانے کے, جنہوں نے رات دن چوبیس گھنٹے جا کر ہمارے اس مبارک کو سپورٹ کیا. اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کی حفاظت فرمانا, ان کی زوجہ محترمہ کی حفاظت فرمانا. یا اللہ ان کے, وہ ہماری حفاظت فرماتے ہیں, ہمارا حق بنتا ہے اپنی پولیس کے لیے دعا کرنا. وہ ہم سو رہے ہوتے ہیں, وہ ہماری حفاظت کے لیے روڈ پر ہوتے ہیں. اللہ ان کی حفاظت فرمانا. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مرکزی افسانہ عالیہ چادر والی سرکار کو صحیح معنی میں میرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمانا. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ حاجی عبد الرزاق صاحب, پیر صاحب کراچی سے تشریف لائے, اللہ تعالیٰ پیر صاحب کا آنا, بابا یاسان اور ہمارے گھر صاحب پپا بھائی, ہمارے وہ جتنے بھی کارکن ہیں, حاجی عبد الرحیم بھائی, ہمارے گجر بھائی, ہمارے حاجی صاحب ثنا خان مصطفیٰ, نقیب محفل وقاص بھائی, اور جتنے بھی ہمارے مرکزی افسانہ عالیہ چادر والی سرکار کے ثنا خان, ذوالفقار علی قادری بھائی, اور جتنے بھی یارانِ طریقت دور دراز سے تشریف لائے, اللہ ان کا چل کے آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمانا. اللہ ہمارے اس عرس کے روح روا عبداللہ بھائی, حاجی شفقت بھائی, فرحان بھائی, سنارے بھائی, شیخ خالد صاحب, اور جتنے بھی لوگوں نے اس مبارک کو یا اللہ اس منانے میں, یہ 300-400 بچے نے صبح شام جا کر یا اللہ اس کے انتظار کیے, اللہ ان کو لمبی عمر عطا فرمانا, ان کو عمر خضری عطا فرمانا, ان کو لمبی عمر عطا فرمانا. دعا فرمائیں ہمارے اس منور ساؤنڈ کو, پاپا مجید کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان بچوں کے کاروبار میں, مال میں, جان میں, رزق میں, عزت میں, آبرو میں برکت عطا فرمائے. ہمارے سوشل میڈیا کے انچارج بابا عبد الرحمان, ان کی پوری ٹیم چوبیس گھنٹے رات دن پوری دنیا میں مجید کو, مجیدین کو لائیو چینل مرکزی افسانہ عالیہ چادر والی سرکار لائیو چینل تھرو پوری دنیا کے کم و بیش 180 ممالک میں ان کی کمی جا رہی ہوگی, کمی پیشی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. جا رہی ہے ان جیوں کی قریب آئے کی بابا عبد الرحمان بھائی اور ان کی پوری ٹیم کو اللہ لمبی عمر عطا فرمائے. ہمارے احسان انجم بھائی الیکٹریشن صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر عطا فرمائے. ہمارے اس کی مینجمنٹ ہیڈ ہمارے خالد جٹ صاحب اور ان کی لمبی عمر عطا فرمائے. ہمارے ٹرک والے جو یہ ٹرک اس طرح سے آتے ہیں, ہمارے ان بھائیوں کو لمبی عمر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو مانگا میرے اللہ وہ بھی ہمیں نیت فرمانا. جو ہم نے دعا فرمائے شوکت کی والدہ, پیر صاحب کے ہمسائے شوکت کی والدہ سے تشریف لے کے اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا. اللہ اس پنڈال میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں تمام کو لمبی عمر عطا فرمائے. آخر میں اللہ تعالیٰ میری کمپنی سید ولی محمد ملتان میں سید ولی محمد شاہ المعروف چادر والی سرکار کے 34 عرس کے موقع پر نور العارفین اور چادر والی سرکار کانفرنس کے بعد خصوصی دعا کرائی جا رہی ہے. بات کریں گے عوامی مسائل کی. لودھرا کے نواحی علاقے چک 97 ایم کی بستی ٹیبی میں 15 روز قبل تیز آندھی اور بارشوں سے گرنے والے بجلی کے پولز اور 11 کے وی تار بارہا شکایات کے بعد بھی زمین سے نہیں اٹھائے گئے ہیں. اہل علاقہ کا شدید احتجاج جاری ہے, کاروائی کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. جی ہاں, لودھرا کے نواحی علاقے چک 97 ایم کی بستی ٹبی میں 15 روز قبل تیز آندھی اور بارشوں سے گرنے والے بجلی کے پولز اور 11 کے وی تار بارہا شکایات کے بعد بھی زمین سے نہیں اٹھائے گئے. لیا سے خبر دیں گے جہاں دریائے سندھ میں 2 افراد کے ڈوبنے کا واقعہ پیش آیا. لاشوں کی تلاش کے لیے پاک آرمی کے تربیت یافتہ غوطہ خور بھی منگلا سے پہنچ گئے. پاک آرمی اور ریسکیو کے غوطہ خوروں کی لاشوں کی تلاش کے لیے سر توڑ کوششیں جاری ہیں. جبکہ سابق ضلع چیئرمین ملک عمر علی اولخ سمیت لوگوں کی کثیر تعداد بھی اس موقع پر موجود ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لیا سے, جہاں پر دریائے سندھ میں 2 افراد کے ڈوبنے کا واقعہ پیش آیا. لاشوں کی تلاش کے لیے پاک آرمی کے تربیت یافتہ غوطہ خور منگلا سے پہنچ گئے ہیں.
आगे बढ़ते हुए आपको बताया कि डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने वासा डिस्पोजल स्टेशन चूंगी नंबर 9 का मुआयना किया है। एमडी वासा राव कासिम भी डिप्टी कमिश्नर के हमराह थे, जबकि डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि इस मंसूबे पर काम के आगाज के लिए 15 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। मंसूबा 3 साल में मुकम्मल होगा। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने वासा डिस्पोजल स्टेशन चुंगे नंबर 9 का मुआयना किया। एमडी वासा राव कासिम भी डिप्टी कमिश्नर के हमराह थे। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि इस मंसूबे पर काम के आगाज के लिए 15 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। मुल्तान में साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रजा गिलानी की साबिक वफाकी वजीर सिकंदर हयात बोसन की अयादत के लिए उनके घर आमद। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने सिकंदर हयात बोसन की सेहतयाबी के लिए दुआ की। सिकंदर हयात बोसन गुर्दों के अमराज में मुब्तला थे। आपको अपडेट कर रहे हैं मुल्तान से, जहां पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रजा गिलानी ने साबिक वफाकी वजीर सिकंदर हयात बोसन की अयादत की है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने सिकंदर हयात बोसन की सेहतयाबी के लिए दुआ की। सिकंदर हयात बोसन गुर्दों के अमराज में मुब्तला थे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की रिहाई के लिए जियाले का पैदल नंगे पांव मार्च, जियाला डेरा गाजी खान से मुल्तान पहुंच गया। मजीद जानेंगे अली रियाज से। जी अली अपडेट कीजिएगा। सदर आसिफ अली जरदारी साहब की गिरफ्तारी के बाद से डेरा गाजी खान के नवाही इलाके शादन लुंड के रिहायशी फजल रब लुंड ने जो है अपनी जूतियाँ जो है वो एहतजाजी तौर पर उतार दी थी, और एहतजाजी जो अपना मार्च है उसका आगाज कर दिया गया है। ये आप जो है मुल्तान पहुंचे मैं समझूँ तो घंटाघर चौक पर, जहाँ पर जो रब नवाज लुंड जो है यहाँ पर आए हैं और एहतजाजी तौर पर जो नंगे पाँव चलते रहे हैं, अपना तमाम तो जिन्होंने सफर है नंगे पाँव तय किया है बगैर जूती के, ये एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाने के लिए कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब की जो रिहाई है वो किया जाए, उनको जो है वो बेकसूर और उनकी जो रिहाई है वो जल्द से जल्द की जाए। मेरे साथ मौजूद ये जो एहतजाजी तौर पर नंगे पांव आए हैं फजल रब्बी लुंड, उनसे पूछे उनसे जानते बताएगा जनाब आपका एहतजाज कब तक जारी रहेगा और ये आइडिया कैसे है आपको? ये आइडिया है बुनियादी तौर पे आसिफ अली जरदारी की बेगुनाही के लिए आया है। मुझे ये एहतजाज के साथ साथ आसिफ अली जरदारी की बेगुनाही का सोग भी है। आसिफ अली जरदारी इस रियासत का मुजरिम नहीं है, इस रियासत के जमीर का कैदी है। आसिफ अली जरदारी है कैदी नेटिव के हकूक की रखवाली का। आसिफ अली जरदारी कैदी है इस मुल्क को दोबारा आईनी तौर पे बहाल करने का। आसिफ अली जरदारी कैदी है 18वीं तरमीम का। आसिफ अली जरदारी कैदी है सूबाई खुद मुख्तारी का। आसिफ अली कैदी है इस मुल्क को तहफ्फुज देने का। आसिफ ये पाकिस्तान 3 पाकिस्तान है। 47 में जो पाकिस्तान बना था वो कैद आजम का पाकिस्तान था, सकूत ढाका के बाद वो भुट्टू साहब का पाकिस्तान था, बीबी के कत्ल और शहादत। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।